بعض اوقات لوگ ذرا گھبرا بھی جاتے ہیں، گھبرا بھی جاتے ہیں، کس بات سے؟ کہ دعا مختصر ہوتی ہے، امام ذرا اس کو بہت پھیلا دیتے ہیں، پھیلا دیتے ہیں. تو اب ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھار کسی دعا کی ہم فضیلت بتاتے ہیں کہ بھائی آج ہم دعائے سماج پڑھیں گے، اس کی اتنی فضیلت. جی آج ہم دعائے کمیل تو مشہور ہو گئی ہے اس لیے لوگوں کو پتا. آج ہم مثلا دعائے عرفہ پڑھیں گے، اس کی اتنی فضیلت. آج ہم دعائے ابو حمزہ شماری پڑھیں گے، اس کی اتنی فضیلت. فضیلت کے شوق میں لوگ بیٹھتے ہیں، مگر اب جو دعا شروع ہوئی تو گھبراہٹ ہوتی ہے کہ ختم کب ہوگی. کتاب اگر ہاتھ میں ہے تو ورق پلٹ کے دیکھے جاتے ہیں، چار صفحے رہ گئے کہ 3.5 صفحے رہ گئے. تو اب آدمی بعض اوقات سوچتا، کہہ بھی دیتے. اب جیسے دعائے کمیل، بظاہر دو باتیں، گناہوں کی توبہ کرنا اور کچھ چیزیں طلب کرنا. اس کے لیے اتنی لمبی دعا ہے کہ 15 سے 17 منٹ لگ جاتے ہیں. اگر مجھ جیسا پڑھنے والا اور اگر مناسب رفتار سے پڑھنے والا تو آدھا گھنٹہ لگ جاتا. تو اصل مسئلہ یہی کہ جیسا ابھی آج کی تقریر کے آخری حصے میں آپ نے سنا کہ دعا جو ہے، خاص طور پر امام کی دعا، یہ وہ دعائیں نہیں جو ہمارے کسی خاص مسئلے کو حل کرنے کے لیے، اس کے لیے تو ہیں. دعا کے حوالے سے وہ سارے پیغام بھی ہم کو دینا جو دعا کی فلسفی، وہ عقیدے بھی ہم کو مضبوط کرانا، وہ معرفت خدا بھی ہمارے دلوں میں پیدا کرنا، وہ تربیت کے پیغام بھی دینا، وہ ناممکن کو ممکن بنانے والی باتیں بھی سمجھانا. تو چاہے اگر پیغام اتنا سا ہو کہ اے خدا مجھے معاف کر دے، مگر اس کے ساتھ آپ دیکھیے کہ کس طرح سے دعا کے جو سائڈ کے فائدے وہ ان ساری دعاؤں میں بتائے جاتے ہیں. یہی وجہ کہ آپ نے یہ جملہ بہت کم لوگوں سے سنا ہوگا کہ بھائی اگر بیماری ہے تو دعائے کمیل پڑھ لو. نہیں، بیماری اگر ہے، اس وقت مسئلہ ایسا بیماری کا ہے، چھوٹی سی دعا بتائی جاتی ہے یہ پڑھ لو. بھائی اگر روزی میں برکت نہیں ہے تو جا کے مثلا دعائیں ابو حمزہ شمالی پڑھو، یہ آپ نے کم سنا ہوگا. اس لیے کہ واقعا جو ہمارے بہت ہی ارجنٹ قسم کے مسئلے ہیں ان کے لیے امام دعا بھی چھوٹی سی بتا دو، بہت مختصر سی دعا. یہ والی جو دعائیں، یہ اصل میں ہمارے ذاتی پرابلمس کے لیے کم ہے. یہ جو دعا کے سارے فائدے ہیں جو ابھی آپ کی تقریر میں سنا کہ خدا کی معرفت بڑھے، صحیح عقیدہ دل میں پیدا ہو، خدا کے قادر مطلق، اصل میں زیادہ اس کے لیے. تو جب دعا سنیے تو یہ نہ سمجھیے گا کہ آج ہم نے شب جمعہ دعائے کمیل سنی. آج یہ سمجھیے گا کہ شب جمعہ ہم نے پورے اسلامی عقائد کا ایک جائزہ سنا، ایک خلاصہ سنا، ایک سمری سنی، اپنے سارے عقیدے کو ہم نے ریفریش کیا. یہ گویا قسم کا کورس ہے. جو معصومین کی دعائیں ہیں ان کا سب سے بڑا مقصد یہ، اور جو ہمارے پرسنل میٹرز ہیں ان کے لیے قرض ادا کرنے کی دعا مختصر بتا دیں گے، ان کے لیے صحت کی دعا ایک مختصر سی بتا دیں گے، ان کے لیے مثلا روزی کی دعا ایک مختصر سی بتا دیں گے، حج کے لیے ایک لائن کی دعا ہوگی. اور پھر امام اس موقع پر جائیے، دیکھیں کہ اس آدمی کو اس وقت اتنی لمبی دعا مناسب نہیں، وہ ہفتے میں ایک دن صحیح. فرماتے ہیں مقاصد الجنان کے بالکل آخر میں جا کر ایک سیکشن ہے سپلیمنٹ، وہ آپ پڑھیے گا، اس کی شاید تیسری یا چوتھی حدیث کہ امام نے کسی آدمی کو دیکھا کہ وہ اپنے پرسنل میٹرز کے لیے، بہت ہی اہم جملہ سا میں عرض کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے اس کی تشریح مجھے کرنا پڑے، کسی کو دیکھا کہ اپنے کسی پرسنل معاملے کے لیے بہت لمبی دعا پڑھ رہا. معاملہ ذاتی اس طرح کا نہیں ہے کہ اسلام کا خلاصہ عرب سے کرنا، عقائد کو دوبارہ ذہن میں تازہ کرنا، عملی دنیا کے پریکٹیکل پرابلمز جو تبلیغ کے حوالے سے، اس کو اس لیے نہیں، اپنا کوئی پرسنل پرابلم. وہ مولا متقیان کہ یہ دعائے کمیل انہی کی، یہ وہ مولا متقیان کہ دعائے مشلول انہی کی، وہ مولا متقیان کہ جن کی دعاؤں کا پورا کلیکشن ہے صحیفہ الویہ کے نام سے، وہ اس کو روکتے ہیں اور منع کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ اے شخص، یہ مفاتیح الجنا کے آخر میں جو اس کے ملحقات ہیں، جو سپلیمنٹس ہیں، اس کی حدیث روکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو اللہ لمبی لمبی دعائیں سن کے قبول کرتا، وہی اللہ چھوٹی دعا سن کے بھی قبول کرتا. کہا مولا میرا مسئلہ یہ، تین چار بڑے مسئلے کا یہ ایک لائن میں ہو سکتے ہیں، الحمدللہ علی کل لحاظ واسأل اللہ من کل واستغفر اللہ من کل شر واسأل اللہ من کل خیر. اللہ کی تعریف ہر حالت، جتنے بھی میں نے گناہ کیے ان پہ توبہ کرتا ہوں، اور جتنی اچھی چیزیں کائنات میں طلب کرتا ہوں، تین جملے اس کو بتائے اور ایک روایت میں کہا، بس یہ مانگو گا. اگر اپنے مسئلے کے لیے دعا کر رہے ہو کہ جی ہمیں اللہ سے دنیا کی ساری اچھی چیزیں مانگنا، تو دعائے کمیل کی ضرورت نہیں. اگر اس لیے دعا کر رہے کہ گناہوں کی توبہ کرنا، اسأل اللہ التوبہ، ہاں سال میں ایک دفعہ شب قدر دعائے توبہ پڑھ لو، ہاں حج کے موقع پہ دعائے عرفہ پڑھ لو، ہاں شب جمعہ دعائے کمیل، لیکن وہ بھی دعائے توبہ کم ہے، معرفت دوسری زیادہ. تو جو اپنے مسئلے اس کے لیے دعا خود ہی مختصر رکھی. اور یہ والی جو دعائیں، ان کے بہت سارے دوسرے فائدے. تو فلسفہ دعا میں اس بات کا خیال رکھیے گا، اور اس اطمینان کے ساتھ ان دعاؤں میں شریک ہویا کیجیے گا کہ یہ
فقط ایک عام سی دعا نہیں, یہ گویا ہم اپنی وہ ذمہ داری ادا کر رہے ہیں کہ ہر ہفتے اپنے عقیدے کو چیک کرتے رہتے ہیں, اس کو مضبوط بنا کے جاتے ہیں, کبھی بھی اپنی میموری سے اس کو نہیں نکلنے دیتے. یہ سب دعا کے سائٹ کے فائدے ہیں.